الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم ناظرين وسامعين viewers and listeners, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Program Quran Suniye Aur Sunaiye ke saath aapka mezban Muhammad Suhail Raza Amjadi aapki khidmat mein hazir hai. Nazin wa samein, hum aghaz mein Quran ki baat kiya karte hain. Aaj surah al-haqa 29ve paare mein hai. اور سورہ الحاقہ کی آیت نمبر 19 میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فَأَمَّا مَنْ اُوْتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِ. ناظرین, ان آیات میں دائنے ہاتھ والوں کا اور بائیں ہاتھ والوں کا ذکر ہے. تو جو اپنا نامہ اعمال دائنے ہاتھ میں انہیں دیا جائے گا تو فَيَقُولُ هَا اُمُقْرَأُ كِتَابِيَا, تو وہ کہے گا کہ لو میرے نامہ اعمال کو پڑھ لو. امنی ظننتو انی ملاکن حسابیا, مجھے یقین تھا کہ میں اپنے حساب کو پہنچوں گا. فہو فی عیشت راضیا, تو وہ من مانتے چین میں ہے. فی جنت عالیا, بلند باغات میں ہے. قطوفہا دانیا, جس کے خوشے جھکے ہوئے ہیں. قلو وشربو حنیئم بما اسلفتم فی الایام الخالیہ, ان سے کہا جائے گا کہ کھاؤ اور پیو رچتا ہوا, یہ صلح ہے اس کا جو تم نے گزرے ایام میں آگے بھیجا ہے. اب ناظرین, آیت نمبر 25 سے 25 سے بائیں ہاتھ والوں کا ذکر ہے. وَأَمَّا مَنْ اُوْتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِ, اور وہ جو اپنا نامہ اعمال اسے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا. فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَا, وہ کہے گا ہائے کس طرح مجھے اپنا نوشتہ نہ دیا جاتا. وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَا, اور میں نہ جانتا کہ میرا حساب کیا ہے. يَا لَيْتَهَا كَانَتِ الْقَادِيَا, ہائے کسی طرح موت ہی قصہ چکا جاتی. ما اغنا عنی مالیا, میرا مال میرے کچھ کام نہ آیا. ہلکا عنی سلطانیا, آج میرا سارا زور جاتا رہا. ناظرین, پھر اس کے بعد حکم ہے کہ اسے لے کر جاؤ بھڑکتی ہوئی آگ میں دھسا دو, اور اسے ایسی زنجیر کے جس کا ناپ 70 ہاتھ ہے اسے پہنا دو. ناظرین و سامعین, پھر آگے ذکر ہے کہ یہ نافرمانوں کا عذاب کیوں تھا, کیا نافرمانیاں تھیں کہ مساکین کو کھانا کھلانے کی رغبت نہیں کرتے تھے. اور ناظرین, پھر آگے ہے کہ انہوں نے جھٹلایا تھا. ناظرین و سامعین, یہ دائیں ہاتھ والوں کا اور بائیں ہاتھ والوں کا ذکر ہے کہ دائیں ہاتھ والے جن کو دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دیا جائے گا تو اللہ رب العالمین ان پر کرم فرمائے گا, اور جنہیں بائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دیا جائے گا تو ان پر اللہ رب العالمین غضب فرمائے گا. اور یہ بات بھی یاد رہے ناظرین کہ یعنی دائیں ہاتھ اور بائیں ہاتھ, دائیں ہاتھ میں ان کو نامہ اعمال دیا جائے گا کہ جنہوں نے اس زندگی میں اگلی زندگی کے لیے کچھ کام کر کے بھیجا ہے, اور بائیں ہاتھ میں ان کو دیا جائے گا کہ جنہوں نے اس زندگی میں کوئی عمل نہیں کیا, کوئی فرما برداری نہیں کی, نافرمانیاں ہی نافرمانیاں کی, اور آگے کے لیے کوئی نیکی نہ بھیجی. اور اس دن ہم میں سے کوئی انکار نہیں کر پائے گا. آج تو ہم جرم کرتے ہیں اور کوئی مقدمہ عدالت میں دائر کر دے تو وہاں تگڑا وکیل کر لیتے ہیں. ناظرین و سامعین, یا رشوت دیتے ہیں یا منصب اتنا بڑا ہوتا ہے کہ آگے جج یا قاضی گھبرا جاتا ہے اور فیصلہ ہم اپنے حق میں کروا لیتے ہیں, لیکن وہاں ایسا معاملہ نہیں ہوگا. یاد رکھیں
کہ لا خلتن فیہ لا بیعن فیہ ولا شفاعہ, کہ جن جو لوگ بائیں ہاتھ والے ہوں گے نا فرمان ہوں گے تو اللہ تبارک و تعالی روز قیامت ان کے مال کی طرف نہیں دیکھے گا, وہاں ان کے لیے بے و شرع کام نہیں آئے گی. پھر فرمائے کہ وہاں پر کوئی دوستی کام نہیں آئے گی, وہاں پر ان کے لیے کوئی شفاعت بھی کام نہیں آئے گی. یوم لا بیعن فیہ ولا خلتن ولا شفاعہ, کہ جس میں نہ خرید و فروخت تھے کافروں کے لیے, نہ دوستی ہے نہ شفاعت ہے, انہیں کوئی چیز کام نہیں آئے گی. اور اس دن نہ اولاد کام آئے گی نہ بڑا منصب کام آئے گا. آپ نے ان آیات کریمہ میں پڑھا, لیکن ناظرین جو فرما بردار ہیں بعض اوقات گناہوں کی طرف چلے جاتے ہیں لیکن پھر توبہ کرتے ہیں, شرمندگی کا اظہار کرتے ہیں, تو ان کے لیے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت تو بہرحال ہے. لیکن یاد رکھیں کہ شفاعت کے انتظار میں کہ ہم جو کچھ بھی کریں شفاعت فرمائیں گے, یہ رویہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے. ناظرین و سامعین, یہ تو پھر یوں سمجھ دیں گناہوں پر جرأت اور بہادری ہے. اور یاد رکھیں کہ وہ دن ایسا دن ہے کہ رب تعالیٰ فرماتا ہے کہ الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشهد ارجلہم بما کانوا یکسبون, کہ آج کے دن ان کے منہوں پر مہر لگا دیں گے, ان کے اعضاء ہمارے پاس ان کے خلاف گواہی دیں گے. ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها, وہ کہے گا پریشان ہو کر کہ ہائے افسوس کہ آج تو میرا ایک چھوٹا سا گناہ بھی اور بڑے سے بڑا گناہ بھی نہیں چھوڑا گیا ہے, سب چیزیں میرے سامنے آ گئیں. یوم ایدن تحدث اخبارہا, جس زمین پر نافرمانی کی وہ زمین بھی ہمارے خلاف گواہی دے گی. تو وہاں چھوٹنے کی کوئی صورت نہیں, ایک ہی صورت ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رجوع کریں, اللہ رب العالمین اور اس کے پیارے محبوب علیہ السلام کی اطاعت کریں, اس کے پیارے محبوب علیہ السلام کی فرما برداری کریں. کوئی کوتاہی ہو بھی جائے تو انشاءاللہ اس کے محبوب کا صدقہ ہوگا, اللہ رب العالمین ہم پر کرم فرمائے گا اور ہمارا شمار دائیں ہاتھ والوں میں فرمائے گا. چلتے ہیں ناظرین آج کے سبق کی جانب. ہمارا جو آج کا سبق ہے سورہ الاعراف, آیت نمبر اس کی 171 ہے. اور ناظرین یہ اس آیت کا سیکنڈ جز ہے اور یہ آج کے سبق میں شامل ہے. فارمیٹ کے مطابق پڑھیں گے, باوضو ہو جائیں, اسکرین کے سامنے موجود ہیں, کلام پاک کو ساتھ رکھیں, آج کا سبق نکالیں, اپنے پاس نوٹ بک ضرور رکھیں, کوئی بھی امپورٹنٹ بات ہو نوٹ ضرور فرما لیجئے. آپ کو لیے چلتے ہیں آج کے اس پروگرام کے فرسٹ سیگمنٹ کی جانب, لغت القرآن. یہ ہمارے اس پروگرام کا پہلا سیگمنٹ ہے. آئیے تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے آج کے سبق کو شروع کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. اسے تتقون پڑھیں گے, وقف کی صورت میں تتقون پڑھیں گے. آخر میں آپ دیکھیں علامت وقف اندر 171 لکھا ہوا ہے, آیت نمبر 171, 171 نمبر آیت یہاں مکمل ہو رہی ہے. اوپر آپ دیکھیں عین ہے, یہ رکوع کی شارٹ فارم ہے, یہاں پر رکوع نمبر 20, رکوع نمبر 20 یہاں پر مکمل ہو رہا ہے. کتنے کلمات ہیں؟ خضو ایک کلمہ, ما دوسرا, آتینا تیسرا, کم چوتھا, بی پانچواں, قوتن چھٹا, واؤ ساتواں, اذکرو آٹھواں, اس کے بعد فی نواں, اور ناظرین لعلہ دسواں, تتقون گیارہواں. کل گیارہ کلمات یہاں موجود ہیں, ہر کلمے کو علیحدہ پھر ملا کر پڑھتے ہیں, بغور ملاحظہ فرمائیں. خذو ما آتیناکم, ما آتیناکم, ما پر آپ دیکھیں الف پر مت کی علامت ہے, تین سے پانچ الف کی مقدار کھینچ کر پڑھنا چاہیے. بی قوتن و اذکرو, یہاں ملا کر پڑھنے کی صورت میں تا کے نیچے دو زیر کی تنوین کو واو کے ساتھ ملا کر واو کی آواز کو غننے کے ساتھ ادا کیا جائے گا, اور یہاں واو کو ذال کے ساتھ ملائیں گے, درمیان سے الف یعنی حمزہ کو حذف کیا جائے گا. بے قوتن و اذکرو, را پر پیش را کو پر کر کے پڑھیں گے. ما فی ہی, ما فی ہی, لعلکم, لعلکم
تتقون اب یہاں وقف کریں گے تو تتقون پڑھیں گے چلتے ہیں ناظرین آج کے سبق میں جتنے کلمات ہیں تو ان کی ہم نشاندہی بھی کریں گے اور اس میں اسماء کون سے ہیں افعال کون سے ہیں حروف کون سے ہیں تو ان کی نشاندہی کرتے ہوئے لغت اور گرامر کے اعتبار سے تحقیق و ترجمہ بھی عرض کریں گے قرآن اور اردو کے حوالے سے کہ وہ کلمات جو عام طور پر آپ قرآن میں پڑھتے ہیں اردو میں بھی یوز کی جاتے ہیں ان کی بھی نشاندہی ہوگی لیکن مختصر سے بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین و سامعین چلتے ہیں آج کے سبق کی جانب ہم اعراب لگا رہے ہیں یہ آج کا سبق ہے اور سب سے پہلے ہم چلتے ہیں اسماء کی جانب دیکھتے ہیں کہ اسماء کتنے ہیں اور کون کون سے ہیں تو پہلا اسم جو ناظرین آج کے سبق میں ہے وہ ماں ہے پہلا اسم ہے ماں دوسرا اسم ہے کم ضمیر ضمیریں یہاں پر کتنی ہیں ذرا دیکھ لیجئے آتینا کم میں کم ہے فی ہی میں ہی ہے اور لعلکم میں کم ہے تو کم اور ہی پہلا اسم ہے ماں دوسرا کم اور ہی اور اسی طریقے سے ناظرین تیسرا اسم ہے قوتن تیسرا اسم ہے قوتن اور ماں پیچھے گزر چکا ہے اور ناظرین یہاں پر آپ دیکھیں کہ تین اسماء ہیں ماں کم ہی ظاہر ضمیر ایک ہی زمرے میں فعل کتنے ہیں کون کون سے ہیں تو پہلا فعل ناظرین دیکھئے خضو پہلا فعل ہے آتینا دوسرا اذکرو تیسرا لعلہ چوتھا تتقونا پانچواں پہلا خضو دوسرا آتینا اور تیسرا اذکرو چوتھا لعلہ پانچواں تتقون پانچ افعال ہو گئے اب ناظرین دیکھتے ہیں کہ حروف یہاں پر کتنے ہیں اور کون کون سے ہیں تو پہلا حرف یہاں پر آپ ملاحظہ فرمائیں پہلا حرف ہے بی پہلا حرف ہے بی دوسرا واو تیسرا فی تو یہ کل ملا کر گیارہ کلمات ہوئے اب ناظرین یہاں پر آپ دیکھئے کہ اسماء کی طرف پہلا اسم ہے ماں ماں اسم موصول ہے اور اسم موصول ناظرین موصول کا معنی ہوتا ہے ملا ہوا ہونا تو چونکہ اسم موصول کا تعلق اپنے ماں قبل سے بھی ہوتا ہے ماں بعد سے بھی ہوتا ہے اس کا ایک لنک ہوتا ہے ربط ہوتا ہے اس لیے اس کو موصول کہتے ہیں اور یہ جملے میں داخل ہو کر جملے کے مقصد کو واضح کرتا ہے ماں یہ غیر ذوی العقول کے لیے غیر انسانوں کے لیے یوز ہوتا ہے اس کا معنی جو جس جس ہے من وہ بھی بطور اسم موصول یوز ہوتا ہے لیکن وہ ذوی العقول یعنی انسانوں کے لیے استعمال ہوتا ہے کم جمع مذکر حاضر کی ضمیر ہے جمع مذکر حاضر کی ضمیر متصل ہو تو کم کی شکل میں منفصل ہو تو انتم کی شکل میں کم یا انتم اس کا معنی ہوگا تم سب آپ سب تمہیں اپنے ہی واحد مذکر غائب کی ضمیر ہے واحد مذکر غائب کی ضمیر متصل ہو تو ہو کی شکل میں بعض اوقات ہی کی شکل میں منفصل ہو تو ہوا کی شکل میں ہوا ہو یہی اس کا معنی ہوگا وہ اس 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 کے بعد قوہ قوت کہتے ہیں قوت طاقت قوت کہتے ہیں قوت کو بھی اور طاقت کو بھی مضبوطی کو بھی اور عام طور پر یہ ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں میں نے پوری قوت سے یہ کام کیا تھا اس کا مطلب کیا ہے کہ پوری ہمت مجتمع کر کے پوری طاقت سے یہ کام کیا تھا لیکن اللہ کی رضا ہے کہ وہ کام پایہ تکمیل تک نہیں پہنچا ہم عام طور پر یہ استعمال کرتے ہیں اس کے بعد ناظرین چلتے ہیں افعال کی جانب پہلا فعل ہے خضو
خضو فعل امر حاضر معروف صیغہ جمع مذکر حاضر فعل امر وہ فعل کے جس میں کسی کام کے کرنے کا حکم دیا جائے فعل امر وہ فعل کے جس میں کسی کام کے کرنے کا حکم دیا جائے اور فعل نہیں وہ فعل ہوتا ہے جس میں کسی کام سے روکا جائے منع کیا جائے تو خضو فعل امر حاضر معروف صیغہ جمع مذکر حاضر اس کا معنی ہے کہ تم لو یا تم سب لو یا تم پکڑو یا تم سب پکڑو آتینا فعل ماضی معروف صیغہ جمع متکلم اس کا معنی ہے کہ ہم نے دیا یا ہم نے عطا کیا یا ہم نے دیا اذکرو فعل امر حاضر معروف صیغہ جمع مذکر حاضر اس کا معنی ہے تم یاد کرو تو یا تم سب یاد کرو اور ذکر یذکرو ذکرن ذکر معنی ہوتا ہے یاد کرنا اور عام طور پر یہ ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں ہم کہتے ہیں نا کہ ہم اللہ کا ذکر کر رہے ہیں یار میں یعنی کوئی دوست ہمارا آ جائے جس کو ہم بہت چاہتے ہوں جس سے بڑی محبت کرتے ہوں تو ہم کیا کہتے ہیں کہ یار ابھی آپ آئے ہو ابھی آپ کے آنے سے پہلے آپ کا ذکر خیر ہی ہو رہا تھا اور عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ جب کسی کو یاد کیا جب وہ آ جائے تو ہم کہتے ہیں کہ اس کی عمر طویل ہوتی ہے تو یہ اچھا شگون ہے اور ایسا ہونا چاہیے کہ بھائی جو ہمارا بھائی ہے مسلمان بھائی اللہ رب العالمین اس کی صحت عافیت کے ساتھ عمر کو طویل فرمائے اس کے بعد لعلہ ہے یہ افعال ترجی ہے اس کا معنی امید کا ہوتا ہے لعلہ فعل ماضی معروف کے وزن پر صیغہ واحد مذکر غائب اس کا معنی امید ہے تتقون فعل مضارع معروف صیغہ جمع مذکر حاضر اس کا معنی ہے کہ تم متقی بنتے ہو یا تم متقی بنو گے یا تم متقی ہوتے ہو یا تم متقی ہوگے لیکن اب لعلہ کے ساتھ اس کا ترجمہ ہوگا لعلکم تتقون امید ہے کہ تم متقی ہو جاؤ امید ہے کہ تم متقی ہو جاؤ اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیں حروف بی کا معنی ساتھ مدد تعاون عوض کا ہوتا ہے یہاں پر ساتھ کے معنی میں واو کا معنی اور ہے فی ظرف کے لیے استعمال ہوتا ہے اور اس کا معنی ہے میں ناظرین 11 کلمات میں دو کلمات ایسے ہیں جو عام طور پر اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں نمبر ایک قوت نمبر دو اذکرو میں ذکر آئیے حروف کو آپس میں ملا کر کلمات کو آپس میں ملا کر جملہ کلام یا آیت کیسے بنا کرتے ہیں ملاحظہ فرمائیں خوابش خو ذالوا پی ذو خوزو میم علیف زبر ما حمزہ کھڑا زبر آتا یا زبر تئی نون کھڑا زبر نا کاف میم پیش کم آتئی نا کم بازر بی قاف وا پیش کو واو زبر وا تال وا تا واو دو زیر تیوں واو ذال زبر وز کاف پیش کو را وا پیش رو بی قوتیوں وز کورو میم علیف زبر ما فی ازر فی حاضر ہی ما فی ہی لام زبر اللہ عین لام زبر عل لام زبر اللہ کاف میم پیش کم لعلکم تا تا زبر تا زبر تا قوف پشکو نون زبر نا تتقونا اب یہاں وقف کریں گے تو اسے ہم تتقون پڑھیں گے ناظرین آئیے چلتے ہیں تلاوت کی جانب سب سے پہلے ہم تلاوت کریں گے ترتیل کے ساتھ سماعت فرمائیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خذوا ما واذكروا ما فيه لعلكم تتقون اب ہم پڑھیں گے حدر کے ساتھ جس طرح نماز تراویح میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون اب ہم پڑھیں گے تدبیر کے ساتھ جس طرح فرض نمازوں میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون آمنت باللہ صدق اللہ العظیم تلاوت مکمل ہوئی ہمارے اس پروگرام کا فرسٹ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا چلتے ہیں سیکنڈ سیگمنٹ کی جانب تفہیم القرآن ناظرین اس سیکنڈ سیگمنٹ میں سب سے پہلے آپ کو لیے چلتے ہیں حرف بہ حرف لفظ بہ لفظ ترجمہ کی جانب خذو تم پکڑو ما وہ جو آتینا ہم نے دیا کم تمہیں بی ساتھ قوت قوت وا اور اذکرو تم یاد کرو ما جو فی میں ہی اس لعلہ
لَعَلَّا امید کرتے کم تم تتقون پرہیزگار بن جاؤ. آئیے ناظرین اب ہم چلتے ہیں آسان فہم با محاورہ ترجمے کی جانب. خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. اس وقت ہم نے ان سے کہا تھا ہم نے تمہیں جو کچھ دیا ہے اس کو مضبوطی سے پکڑ لو اور جو کچھ اس میں ہے اس کو یاد رکھو تاکہ تم متقی ہو جاؤ. اس وقت ہم نے ان سے کہا تھا ہم نے تمہیں جو کچھ دیا ہے اس کو مضبوطی سے پکڑ لو اور جو کچھ اس میں ہے اس کو یاد رکھو تاکہ تم متقی ہو جاؤ. ناظرین یہ بریکٹ میں جو ترجمہ ہے یہ عام طور پر ترجمے میں شامل نہیں ہوتا لیکن ترجمے کے تقاضوں میں ہوتا ہے, تو اس لیے جب ہم ایسا ترجمہ کے جو اس کے متن کا ترجمہ نہیں ہوتا تو ہم اسے بریکٹ میں لکھ لیتے ہیں تاکہ یہ اشارہ ہو جائے کہ یہ ترجمے کی اصل نہیں, اصل ترجمہ نہیں ہے. اصل ترجمہ وہیں سے ہم نے جو تمہیں جو کچھ دیا ہے, لیکن بریکٹ میں ہوتا ہے تو ظاہر ہے کہ وہ ترجمے کے تقاضے ہوتے ہیں تو اس لیے ہم اسے بریکٹ میں شامل کرتے ہیں. ناظرین و سامعین یہ ہم نے اس کا جو آسان فہم با محاورہ ترجمہ ہے آپ کی خدمت میں پیش کیا. اب آئیے چلتے ہیں ناظرین اس کی تفسیر کی جانب کہ اس میں کیا فرمایا جا رہا ہے. اب اس میں ناظرین آپ دیکھیں کہ اللہ رب العالمین یہ فرماتا ہے کہ جو لوگ کتاب کو مضبوطی سے پکڑتے ہیں, یعنی یہاں پر ان کا ذکر ہے کہ جنہوں نے کتاب کو مضبوطی سے پکڑا اور جو ہے وہ نماز قائم کرتے ہیں, زکوٰۃ, اور فرمایا کہ نیکی کرنے والوں کو ہم اجر ضائع نہیں فرماتے. یہ آیت نمبر 170 ہے. اور یہاں پر آیت نمبر 171 میں یہ فرمایا کہ جب ہم نے ان کے اوپر پہاڑ اس طرح اٹھا لیا تھا گویا کہ وہ ان کے اوپر سائبان ہے اور وہ یہ گمان کر رہے تھے کہ ان پر ضرور گرنے والا ہے, اس وقت ہم نے ان سے کہا تھا کہ ہم نے تمہیں جو کچھ دیا ہے اسے مضبوطی سے پکڑ لو اور جو کچھ اس میں ہے اس کو یاد رکھو تاکہ تم متقی ہو جاؤ. ہم نے کل کی نشست میں بھی ناظرین پروگرام میں یہ عرض کیا تھا کہ بنی اسرائیلی ظاہر ہے کہ اس میں بھی بعض نیک لوگ تھے, فرما بردار تھے, اور بعض لوگ ایسے تھے کہ جو بار بار اللہ کے رسول کو موسیٰ علیہ السلام کو ہر معاملے میں پریشان کرنے کی کوشش کرتے اور بے وجہ شکایات کا انبار لگا دیتے. کہیں پر بھی موسیٰ علیہ السلام جب یہ کہتے کہ آؤ اللہ رب العالمین نے حکم دیا ہے کہ فلاں جگہ جاؤ تو بعض اوقات کہتے کہ جی ہمیں آپ چھوڑ دیجئے, ہم آپ کے ساتھ نہیں جاتے, آپ اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کو ساتھ لے جائیں. کبھی کہتے کہ ہمیں جو ہے وہ کتاب چاہیے. جب موسیٰ علیہ السلام جو ہے تورات لے کر آئے تو انہوں نے کہا کہ یہ کیسا معاملہ ہے, اس پر بھی اعتراضات, پھر کہا کہ جی ہمیں بھی لے چلیں, اور پھر یہ کہا کہ ہم اس وقت تک ایمان نہیں لائیں گے جب تک اللہ ہم سے کلام نہیں کرے گا, یہ بھی کہا کہ ہم اس وقت تک ایمان نہیں لائیں گے کہ حتی نر اللہ جاوتن, جب کہ ہم اللہ کو جو ہے وہ بالکل دیکھ نہ لیں. تو ناظرین یہ مختلف باتیں تھیں جو انہوں نے مختلف اوقات میں کی تھی, میں انشاءاللہ عرض کرتا ہوں لیکن ہمیں جانا ہے بریک کی جانب. ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین و سامعین, چلتے ہیں آج کے آیت کریمہ کی تفسیر کی جانب. اور میں عرض کر رہا تھا کہ وقتاً فوقتاً انہیں اللہ رب العالمین نے متنبی بھی فرمایا, جس طریقے سے آپ یہ دیکھیں کہ پیچھے کئی چیزوں کا بھی ذکر ہے کہ اللہ رب العالمین نے کئی نعمتیں ان کو عطا فرمائیں, اور پھر یہ بھی فرمایا کہ انی فضلتکم علی العالمین, کہ میں نے تمہیں اس دور میں تمام پر فضیلت عطا فرمائی. پھر ان کی فرمائشوں کے مطابق موسیٰ علیہ السلام دعائیں فرماتے رہے, اللہ رب العالمین انہیں عطا فرماتا رہا, لیکن انہوں نے یعنی عام طور پر جو ہے وہ اکثر نافرمانیاں کی. اب مثال کے طور پر من و سلوہ نازل ہوا تو اب یہ کہا گیا کہ جو ہے وہ جمعے والے دن ان کے لیے ڈبل نازل ہوتا, اور کہا جاتا کہ بس ایک دن کا جو ہے وہ ذخیرہ جمع کر لو, ایک دن سے زائد جمع نہیں کرنا. شروع میں انہوں نے کیا لیکن بعد میں کیا ہوا کہ وہ زیادہ جمع کرنے لگے, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے من و سلوہ کا نزول بند فرما دیا. اس طریقے سے کتنی نعمتیں ان کو عطا فرمائی لیکن جب انہوں نے بات نہ مانی تو وہ نعمتیں ان سے زائل ہوتی رہیں. تو ناظرین اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا نہ کیا جائے, اللہ کی نعمت
نعمتوں پر ناشکری کی جائے تو پھر وہ نعمتیں ہم سے چھن جاتی ہیں اور ہم سے دور ہو جاتی ہیں. اب جس طریقے سے ہم عام طور پر ناظرین یہ باتوں سے بات نکلی ہے, ہم کہیں شادی بیاہ کی محفلوں میں جاتے ہیں یا کہیں پر دعوت میں جاتے ہیں, بے دریغ کھانا کھاتے ہیں, یعنی بعض اوقات اچھا کھانا اتنا نہیں کھاتے جتنا ہم پلیٹوں میں جمع کر لیتے ہیں, یعنی آپ یوں سمجھ لیں کہ آپ کو کھانے کے پہاڑ نظر آئیں گے. اچھا جب کھانا کھلتا ہے تو ایک دم ایسی دوڑ لگتی ہے, لگتا ہے کہ ہر کوئی صدا کا بھوکا ہے, تو یہ اخلاقیات میں سے نہیں ہے. اور پھر جب آپ اتنا جمع کر لیتے ہیں اور اس کے بعد کھاتے نہیں تو باقی جو اسراف ہوا مجھے بتائیں کہ اس کا حساب کون دے گا؟ یہ حساب تو دینا پڑے گا نا کہ یہ آپ نے ضائع کیسے کیا ہے. اور پھر اسی طریقے سے ناظرین یہ روٹی کا ٹکڑا, یعنی ایک روٹی کا ٹکڑا جب نیچے پڑا ہوا تھا اور حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے تو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا, اس روٹی کو ٹکڑے کو اٹھایا اور فرمایا کہ عائشہ جس قوم سے یہ دور ہو جائے تو اس قوم میں یہ پھر واپس نہیں آتی. تو آج کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اور اسباب میں سے اور ریزن میں سے ایک ریزن ہم نے یہ بھی اختیار کر لیا ہو کہ ہم رزق کی بے قدری کرتے ہیں, ہم رزق کا اسراف کرتے ہیں, تو یہ رزق دھیرے دھیرے بتدریج ہم سے دور ہو رہا ہے. اسی طریقے سے ناظرین جب معاشرے میں گناہوں کی بھرمار ہو تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی نعمتوں کو روکتا ہے. بنی اسرائیلی اس کا سب سے بڑا ہمارے لیے سبق ہے کہ ناظرین جب یہ توبہ کرتے, اللہ کی بارگاہ میں رجوع کرتے, اللہ رب العالمین معافی عطا فرماتا, اور جب یہ پھر دوسری جانب متوجہ ہوتے, ناشکریہ کرتے, تو پھر نعمتیں روک دی جاتی. اس کا مطلب کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول علیہ السلام کی نافرمانی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو روکنے کا ایک بہت بڑا سبب ہے. ہم اسے چاہے موسمی تغیرات کہیں, ہم اسے کوئی بھی ریزن دیں, لیکن ناظرین ایک بڑا سبب ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ چونکہ ہم گناہوں کے کرنے میں پرواہ نہیں کرتے, جب گناہ کرنے ہوتے ہیں تو بڑے دھڑلے سے ہم گناہ کرنے پر تیار ہو جاتے ہیں اور ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہوتی کہ رب تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم کیا منہ دکھائیں گے روز قیامت کہ جو آج بھی اپنے مزار پر انوار میں پوری حیات طیبہ تو ہمارے لیے پریشان رہے, آج بھی اپنے مزار پر انوار میں ہمارے اعمال ان کی خدمت میں پیش کی جاتے ہیں تو پھر ان پر کیا گزرتی ہوگی. ہمیں اس کا کوئی ملال نہیں ہوتا, ہمیں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی. تو ناظرین یہ کیسے ہوگا کہ ہم اس کی پرواہ نہ کریں, پھر وہ ہم پر نعمتیں برسائے, پھر ہم کہتے ہیں کہ دعائیں مقبول نہیں ہوتی, پھر ہم کہتے ہیں کہ نعمتیں نہیں آتی, پھر ہم کہتے ہیں کہ بارش کا موسم ہے بارش نہیں ہوتی. تو یہ ساری جو اللہ کی نعمتیں دور ہو رہی ہیں اس کا بڑا سبب ناشکری ہے, بڑا سبب اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانیاں ہیں, تو اس پر ہمیں غور کرنا چاہیے. پھر اس کے ساتھ ساتھ ناظرین یہاں پر فرمایا کہ جب موسیٰ بنو اسرائیل کے پاس تورات کی الواح لے کر آئے اور فرمایا کہ ان کو لو, ان کی اطاعت کا اقرار کر لو, تو انہوں نے کہا کہ جب تک اللہ تعالیٰ آپ کی طرح ہم سے کلام نہیں کرے گا تو ہم یہ اقرار نہیں کریں گے. پھر وہ بجلی کے کڑک کے ذریعے ہلاک کیے گئے. تب اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی, ہم نے کل بھی بتایا کہ موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی کہ مولا میں اپنی قوم کو کیا جواب دوں گا, میں انہیں زندہ لے کر آیا تھا, اب میں ان کی موت کا کیا سبب پیش کروں گا؟ مولا کریم تو رحم فرما, انہیں زندگی عطا فرما. اللہ رب العالمین نے پھر زندگی عطا فرمائی. پھر موسیٰ علیہ السلام نے ان سے تورات کے قبول کرنے کے لیے فرمایا, انہوں نے پھر انکار کیا. تب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ فلسطین کے پہاڑوں میں سے ایک فرسخ لمبے پہاڑ کو اکھاڑ کر سائبان کی طرح ان پر معلق کر دیں. ایک بہت بڑا پہاڑ ان پر معلق کیا گیا اور ان کے پیچھے سمندر تھا, آگے آگ جل رہی تھی, آگ آ رہی تھی. ان سے کہا کہ قسم کھا کر اقرار کرو کہ تم تورات کے احکامات پر عمل کرو گے ورنہ یہ پہاڑ تم پر گرا دیا جائے گا. تب انہوں نے تورات پر عمل کرنے کا پختہ عہد لیا, توبہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدے میں گر گئے. انہوں نے کروٹ کے بل سجدہ کیا تھا اور مارے خوف کے پہاڑ کی طرف دیکھ رہے تھے کہ نیچے کی طرف نہ آ جائے. جب اللہ رب العالمین نے ان پر رحم فرمایا تو انہوں نے کہا کہ سجدے سے افضل کوئی چیز نہیں جس کو اللہ رب العالمین نے قبول کیا اور جس کی وجہ سے اپنے بندوں پر رحم فرمایا. پھر انہیں یہ حکم دیا گیا کہ کروٹ کے بل یعنی ایک شق پر سجدہ کیا کرے. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اس کو خوب کوشش سے لو, جو کچھ اس میں ہے یاد کرو, یعنی اس میں تدبر اختیار کرو, اس میں تفکر کرو, اس کے احکامات کو ضائع نہ کرو, کیونکہ
کتابوں کے نزول کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ اسے چھوڑ دیا جائے, یہ سمجھا جائے کہ ہمارے نبی پر نازل ہوئی, یا اسے پڑھا نہ جائے, یا پڑھا جائے تو عمل نہ کیا جائے, یا عمل کیا جائے تو پڑھا نہ جائے. تو ناظرین اس کا ایک مقصد نہیں ہوتا, کتاب کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اسے سیکھا جائے, اسے پڑھا جائے, اسے سمجھا جائے, اس کی تعلیمات پر عمل کیا جائے, اور پھر جہاں تک ہو سکے اس کی تعلیمات کو پھیلایا جائے. تو ناظرین و سامعین, حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ لوگوں میں سب سے بدتر فاسق وہ ہے جو قرآن پڑھتا ہے اور اس کے کسی حکم کی طرف رجوع نہیں کرتا. ناظرین و سامعین, یہاں پر یہ بتلایا گیا کہ قرآن مجید پڑھنے سے مقصود کیا ہے, کہ پڑھنا بھی ہے اور عمل کرنا بھی ہے. ناظرین و سامعین, آج کے دور میں ہم دیکھیں کہ جب انہوں نے تورات پر عمل نہیں کیا تو ان کو متنبہ کیا گیا, ایک عذاب کی جزو یعنی ایک عذاب کی صورت ان پر جو ہے نازل کی گئی, پھر ان سے اقرار لیا گیا. اس کا مطلب کیا ہے کہ ناظرین, اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے دوری کا ایک بڑا سبب یہ ہے کہ ہم نے آج قرآن کو چھوڑ دیا ہے. ہم نے آج قرآن کو ہم پڑھتے نہیں, پڑھتے ہیں تو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے, سمجھتے ہیں تو عمل کرنے کی کوشش نہیں کرتے, اور ہم نے قرآن کو بس کچھ اپنے مفادات کے لیے جزدان میں لپیٹ کر سجا کر رکھ دیا. جب ہمیں اپنا مفاد ہوتا ہے اسے پڑھتے بھی ہیں, اپنا مفاد ہوتا ہے تو اپنی بہن بیٹیوں کے سروں پر رکھ کر انہیں جو ہے رخصت بھی کرتے ہیں. تو خدا را اس قرآن کو, اس کے حقوق کو ادا کیجئے, جس طرح میں نے عرض کیا کہ اس کو سیکھنا, اس کی تلاوت کرنا, اس کو سمجھنا, اس پر عمل کرنا, اور پھر اس کی تعلیمات کو پہنچانا, یہ پانچ حقوق ہیں, ان کو ادا کرنے کی کوشش کیجئے. تو انشاءاللہ اللہ کی رحمتیں ہم پر نازل ہوں گی, اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہمیں عطا کی جائیں گی. اللہ تعالیٰ, تو آج کے اس ناظرین تفسیر میں ہمارے لیے دو سبق ہیں, ایک تو یہ ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہم پر وارد ہوں, اس کی رحمتوں کا نزول ہو, تو اس کی ناشکری نہ کریں, شکر ادا کریں اور اس کے رسول علیہ السلام کی اطاعت کریں, اور دوسری بات قرآن پر عمل کرنے کی کوشش کریں, تو انشاءاللہ اللہ کی رحمتیں پھر ہم پر نازل ہوں گی, اس کی نعمتیں پھر ہمیں عطا کی جائیں گی. اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مسلمانوں پر کے حال زار پر رحم فرمائے. ناظرین و سامعین, اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا جو سیکنڈ سیگمنٹ ہے وہ کمپلیٹ ہوا, چلتے ہیں تھرڈ اور لاسٹ سیگمنٹ کی جانب. قرآن سب کے لیے یہ سیگمنٹ آپ کا سیگمنٹ ہے, دنیا بھر سے ہمیں کالز کر سکتے ہیں, اس کے اوپر نمبر ڈسپلے ہیں. آپ کا تعلق پاکستان, پاکستان سے باہر, دنیا کے کسی خطے سے, کسی ملک سے آپ کا تعلق ہو, اٹھائیے اپنے فونز, ڈائل کیجیے نمبرز کو, جوائن کیجیے ہمارے اس پروگرام کو. دیکھتے ہیں اس وقت لائن پر ہمارے ساتھ کون ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کہاں سے؟ یزمان سے. جی زرینہ یزمان سے. جی آپ اس پروگرام میں موجود ہیں, سبق کو ترجمہ سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. خوضو ما نہیں, خوضو نہیں ہے, خوضو خوضو خذوا ما آتيناكم بقوة آتيناكم میں جس طرح پڑھوں اس طریقے سے پڑھیے, آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. جو ہم نے تمہیں دیا زور سے, اور یاد کرو جو اس میں ہے کہ کہیں تم پرہیزگار ہو. بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا, چلتے ہیں نیکسٹ کالر کی جانب. السلام علیکم. میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے؟ ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی کہاں سے؟ ہاں جی سب کو ترجمہ صاحب آواز. جی سب کو ترجمہ سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. خذوا ما آتیناکم بقوة واذکروا ما فیہ لعلکم تتقون. ترجمہ, اس وقت ہم نے ان سے کہا تھا, ہم نے تمہیں جو کچھ دیا ہے اس کو مضبوطی سے پکڑ لو, اور جو کچھ اس میں ہے اس کو یاد رکھو تاکہ تم متقیب ہو جاؤ. بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا, چلتے ہیں نیکسٹ کالر کی جانب. السلام علیکم. السلام علیکم.
میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے؟ السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت اللہ. جی کہاں سے؟ جی مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے. جی سبق کو ترجمہ سنائیے. اچھا مجھے پتا نہیں تھا, میں نے پہلی دفعہ آپ کو کال کیا, میں لاہور سے. ٹھیک ہے میں پڑھتا ہوں, آپ اسے ریپیٹ کر لیجئے. ٹھیک ہے. ہاں جی میں پڑھتا ہوں, آپ ریپیٹ فرما لیجئے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خذوا ما آتیناکم. خذوا ما آتینا. آتیناکم. کم بقوت. نہیں نہیں جتنا میں پڑھوں اتنا پڑھیے نا, آپ آگے یہ پڑھ رہی ہیں, جتنا میں پڑھوں. آتیناکم. آتیناکم. بقوت. وَاذْكُرُوا. وَاذْكُرُوا. مَا فِيهِ. مَا فِيهِ. لَعَلَّكُمْ. لَعَلَّكُمْ. تَتَّقُونَ. بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا ناظرین مسامعین. اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. یہ پروگرام جسے آپ روزانہ علاوہ ہفتے اتوار کے شام 4 بجے سے لائیو اور صبح 8 بجے سے ریپیٹ نکاسٹ میں دیکھا کرتے ہیں. فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا www.facebook.com/ARYQTV. اور ناظرین اس کے علاوہ یوٹیوب پر بھی آپ سرچ کر سکتے ہیں, سبسکرائب کر سکتے ہیں. زندگی رہی تو انشاءاللہ کل سیم ٹائم آپ کی خدمت میں پھر حاضری ہوگی. اس وقت کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے میزبان محمد سہیل رضا امجدی اور ARYQTV کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.